یہ میری زندگی کا پہلی مرتبہ جو ہے سعودی عرب کا جو جنوبی علاقے ہیں ان کا ناشتہ ہوگا درخت لگاتے ہیں 600 ریال میں اور وہ ساری زندگی اس سے جو پھل آتا ہے اور اس کی جو کمائی ہے وہ مدینہ منورہ کے جو ایتام ہیں ان کے اوپر صرف ہوتی ہے کفتہ جی یا سلام یہ بھئی کڑک چائے آ گئی ہے مطبق جو ہے نا مدینہ کے دمبے کے جو ہے نا اس کے اندر گوشت ہے جوش کے اندر اخیر ہے بھئی اخیر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت عرصے کے بعد جو ہے آج ویلوگنگ سٹارٹ ہو رہی ہے رمضان کے بعد جو ہے آئی تھنک یہ پراپر جو ہے پہلا ویلوگ ہوگا ایک چھوٹا سا کام ہے آپ سب کی اس میں جو ہے بہت زیادہ انٹرسٹ تھا اتنے زیادہ کامنٹس آئے اس کے حوالے سے تھوڑی بہت آپ کو انفارمیشن ملنے والی ہے مدینہ منورہ میں جو میں نے آپ سب کے لیے گفٹ دیا تھا یتیموں کے لیے جو ایک درخت ہم نے وقف کیا تھا اس کے حوالے سے ہے پھر اس کے بعد جو ہے آج ایک بہت ہی خاص قسم کا عربی ناشتہ جو ہے بالکل کیا کہتے ہیں جو ایز یوزول نہیں ہے پھول گلابا نہیں ہے بالکل سم تھنگ ول بی ویری ڈفرینٹ آپ لوگوں کو مزہ آنے والا ہے میں خود جو ہے فرسٹ ٹائم جو ہے وہاں پہ جا رہا ہوں جی چھوٹا سا جو کام تھا وہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا جو میں نے ایک گفٹ آپ سب کی طرف سے کیا تھا اپنے ویورس کے لیے مدینہ منورہ کے جو ایتام ہیں ان کے جو ٹرسٹ ہے جس میں آپ ایک کھجور کا درخت لگاتے ہیں 600 ریال میں اور وہ ساری زندگی اس سے جو پھل آتا ہے اور اس کی جو کمائی ہے وہ مدینہ منورہ کے جو ایتام ہیں ان کے اوپر صرف ہوتی ہے تو اس حوالے سے میں نے ایک گفٹ کیا تھا اپنے سارے سبسکرائبرز کو اگر وہ ویڈیو آپ نے نہیں دیکھی دو سال پہلے تو وہ آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گی اور نیچے جو کامنٹس ہے یوٹیوب کے اوپر اس ویڈیو کے نیچے جو آپ کو وہاں پہ مل جائے گا آج میں یہاں پہ دوبارہ آیا ہوں مجھے دو درخت اور لگوانے ہیں تو سوچا کہ آپ سب کے کیونکہ وہ زیادہ سوالات اور ای میلز آتے ہیں کہ میں آپ سب کے لیے کروں تو میں خود نہیں کر سکتا آپ کو اپنے کسی بندے کو جو ہے یہاں پہ بھیجنا پڑے گا یا جو ہے آپ کسی کو جانتے ہوں ٹرانسفر کر دیں آن لائن ود ان سعودی عربیہ آؤٹ سائڈ آف سعودی عربیہ سے آپ یہ کام نہیں کر سکتے لوکیشن میں بتا دیتا ہوں مدینہ منورہ میں یہ میرے پیچھے جو ہے رنگ روڈ ہے آپ کو یہ جو نظر آ رہا ہے پیچھے پانی والی ٹینکی اور اس کے ساتھ ہی غسان جو الیکٹرانک ہے اس سے فوراً آپ رائٹ لیں گے تو یہ جو ہے آپ کے ساتھ ہی یہاں پہ تکافر رعایت الایتام آ جائے گا اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ جب آپ سیدھا جائیں گے اس طرف تو جو سگنل ہے اس سے جیسے آپ رائٹ لیتے ہیں تو العالیہ مول اور کھجور کی جو ہول سیل مارکیٹ ہے وہ آتی ہے اس سے پہلے جو ہے یہاں پہ یہ تکافر رعایت الایتام ہے تو آئیں چلتے ہیں اندر جو ہے سب سے پہلے یہ کام کر لیتے ہیں پھر اس کے بعد جو ہے آپ سب کے ساتھ آگے کی کہانی شیئر کرتے ہیں ان کا جو ٹائمنگ ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں سنڈے سے لے کر تھرسڈے تک ہے 7:30 صبح سے لے کر 10 بجے رات تک اور جو سیٹرڈے ہے 4:30 عصر سے لے کر 9:30 بجے رات تک ٹھیک ہے یہ ٹائمنگ ہے ان کی بسم اللہ جی الحمدللہ یہ جو ہے دو ہو گئے ہیں خیر و عافیت کے ساتھ ساتھ میں دو سرٹیفکیٹس بھی ملی ہیں اور جو اس کی سند ہے وہ دو سند بھی مل چکی ہیں ٹھیک ہے اس کے بعد اب ہم نے جانا ہے ناشتہ کرنے وہ بھی ایک عربی دوست کی ایڈوائس کے اوپر عربی جنوبی ناشتہ مطلب یہ جو نجران اور جیزان کے علاقے ہیں ایک ٹریڈیشنل ناشتہ کرنے جا رہے ہیں جی اس وقت جو ہے ہم پہنچ چکے ہیں جہاں پہ ناشتہ کرنا ہے اور یہ میری زندگی کا پہلی مرتبہ جو ہے سعودی عرب کا جو جنوبی علاقے ہیں ان کا ناشتہ ہوگا اللہ یحییکم كل عام وانتم بخير خبر لقطات لازم تصور اي حركه يعني ولا ممكن تزبط ممكن ما تزبط یہ ہیں بھائی شیخ محمد الرئیس اللہ یحییک والله الشیخ شرفتنا والله واحد کفتاجی لحم ولا دجاج شیخ ايش اللي مدحو دجاج یہاں پہ مرغی خور ہے ادینا دجاج یا سلام ادینا واحدہ دی معصوب حجری على ذوقك اس کا لباس دیکھ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ یہ جو اہل جنوب ہیں سعودی عرب کے ان کا لباس اس طرح ہوتا ہے نبغا دی والله من جد بسم الله يا سلام لازم ايوه تعيش الجو ها لازم نعيش الجو السلام عليكم لازم نعيش الجو خلاص خليها معايا لين اخلص فطوري ممكن حبيبي خلاص بالله نزل لنا الطلبه جی بھائی کیسا لگ رہا ہوں میں نے کہا لازم جو ہے اگر آپ نے جنوبی ناشتہ کرنا ہے تو جنوبی ٹوپی پہن کے جو ہے اس کے ساتھ ہی ہم بریک فاسٹ کریں گے آدیش کفتہ جی یا سلام او یا سلام اتنا بڑا فلافل میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھا اندر کچھ خفیہ خزانے ثلاث انواع من خبز یا سلام ایوہ
يا سلام يا سلام يا سلام. حنعرفهم هات الطبق الرئيسي اول شيء. ايوه المعصوب الحجر يا سلام يا سلام مع العسل يا سلام. اوه هذه حمسة حلوم؟ يا سلام. وضحينا مع الحلا. يا كرك شاي آ گیا. کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے. يا سلام يا سلام. اچھا بھائی تھوڑا سا تعارف کرا دیتے ہیں. یہاں پہ یہ جو بک بک ہو رہی ہے نا یہ ہے معصوب لیکن بالکل ایک نئے انداز میں. میں خود فرسٹ ٹائم جو ہے اس کو ٹرائی کر رہا ہوں. یہاں پہ یہ ہے حمسة حلوم ایک خاص قسم کا کھانا ہے. اب اس کو ٹرائی کرتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہے کیا کیا چیز ہے. سب سے پہلے اسی کو ٹرائی کریں گے. اور یہاں پہ یہ جو فلافل دیکھ رہے ہیں نا ایک نئے انداز میں اس کو جو ہے میں آپ کو ذرا دکھا دیتا ہوں. بسم یا سر بیا ریت بسم اللہ یو یا سلام یا سلام یا سلام یا سلام. کیف باللہ اللہ خیر صح. کفتاجی سے ہی ٹرائی کرتے ہیں. یہ جو ہے چکن میں اور اس بیف میں بھی موجود ہے. اس کو ایسے لیں ٹھیک ہے. اور پھر یازم جو ہے نا یہاں پہ ایک ٹبوکی ایک جو ہے نا اس کو ڈبونا ہے یہاں پہ. یا سلام. اب اس کے ساتھ ٹرائی کرتے ہیں ذرا. بسم اللہ. اس کے اندر جو ہے نا چکن اور انار کے جو ہے چھلکے ہیں کیا بولتے ہیں خشک کیے ہوئے. یہاں پہ جو ہے تین قسم کی روٹیاں ہیں. مالحب السودا جبنا وہ چیز جبنا حلوم. یا سلام. یہ دیکھو یہ ان کے جو ہے نا خفیہ خزانہ ہے. واللہ اعلم. بہرحال یہ جو آپ بڑا بڑا دیکھ رہے ہیں یہ چیز ہے ٹھیک ہے. اس کو ٹرائی کرتے ہیں. بسم اللہ. یا سلام. ابو ادئی نے مجھے آج بلایا تو ہے لیکن انہوں نے بھی ٹرائی نہیں کیا یہ والا. یا سلام اخذت مني يا سلام. ابو عدي لازم ہر وقت بولتے ہیں جب کچھ چیز پسند آتی ہے نا کہتے ہیں شغل فاخر من الاخر. لیکن ابھی جو ہے یا سلام جو ہے ان کا نکل رہا ہے. یا سلام. یہ تندوری روٹی ہے. ان کی سونف وغیرہ اور زیرہ جو ہے اس میں ڈالا ہوا ہے. اس کے ساتھ ذرا ٹرائی کرتے ہیں. بسم اللہ. ادرک بھی آ گئی ہے اور ساتھ میں جو ہے ٹماٹر بھی آ گئے اور جو سمندر ہوتا ہے وہ بھی آ گیا ہے. اب بسم اللہ کر کے اس کو ٹرائی کرتے ہیں اس روٹی کے ساتھ. یا سلام. یا سلام. مزہ آ گیا یار. اب یہاں پہ یہ فلافل ٹرائی کرتے ہیں جو کہ آپ لوگ اکثر دیکھتے ہیں سادہ فلافل ہوتی ہے لیکن انہوں نے اس کو انڈے کے سمیت جو ہے فرائی کیا ہوا ہے. لیٹس ٹرائی. بسم اللہ. یہ آ گیا. ساتھ میں یہ طحینہ ہے. بسم اللہ. یا سلام یا سلام. کیا بات ہے یار. یا سلام. بائی دی وے ہم السلام روڈ پہ ہی بیٹھے ہیں جس نے شارع السلام. او یا سلام یا سلام. والله انت 100 100. بعد کدے حتصل عليك. کڑک چائے جو ہے ان کی یہ بھی ذرا ٹرائی کر لیتے ہیں کیسے بنے چائے کڑک. الائچی کی جو خوشبو ہے نا اس میں اور ذائقہ یہاں پہ فیل ہو رہا ہے سارا. اچھا یہاں پہ یہ کروسون ہے اور حبہ سودا ہے اس میں. اوہ کیا بات ہے یار. یہ بڑا گرم. اس کے اندر جو ہے نا کاجو اور جو معصوب کے اندر جو ریگولر ہوتا ہے چولی اور جو کھجور وغیرہ کیلا وغیرہ سب ڈلا ہوا ہے لیکن ساتھ میں جو ہے نا کاجو کی بھی زبردست قسم کی اس کے اندر ایک تہ لگی ہوئی ہے. بسم اللہ ٹرائی کرتے ہیں. زندگی میں اس سے اچھا معصوب مجھے اس وقت فیل ہو رہا ہے کہ میں نے کبھی نہیں کھایا. کیا بات ہے کیا بات. یہ جو کروسون ڈالا ہوا ہے نا اس کے اوپر کرسپی لائک پھینیاں میٹھی پھینیاں جیسے ہوتی ہیں نا وہ مزہ دے رہا ہے. یہ چیز مکس مس تھی. یا سلام يا سلام. والله فينك انت من اول الشيخ. جيبني بس بالاكل. فرع الاكل ها. المدينه بالاكل بس بالعسل. اخيره بي اخيره. جی یہاں پہ اور ایک ڈش آ گئی ہے. یہ چیز دیکھیں بھائی یہ ہے اریکہ جنوبی ہے ٹھیک ہے جو اہل جیزان اور نجران وغیرہ جو ان کی طرف کھایا جاتا ہے. اور یہ مطبق جو آپ دیکھ رہے ہیں
یہ نارمل مطبخ نہیں ہے بلکہ یہ جو لوکل دمبے کا گوشت ہے نا اس سے بنا ہوا ہے. یہاں پہ یہ جو چیز ہے نا اس کے اندر یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں جو شہد کی یہ شمع جو خلیت النحل ہوتی ہے جس کے اندر شہد بنتی ہے وہ شہد والا وہ بھی ڈلا ہوا ہے بیچ میں شہد بھی ہے اور یہاں پہ جو ہے دیسی گھی ہے اس کو بھی ایڈ کر لیتے ہیں. آج کا کھانا بہت ہیوی ہونے والا ہے بھائی بہت ہیوی ہونے والا ہے. یا سلام بسم اللہ یا سلام اتنی مٹھاس اتنا ذائقہ لیکن اس کے باوجود معصوب جو ہے نا اس کے نمبر زیادہ ہیں. مطبق شیخ ابو عدی انہوں نے میری طرف سے اٹھا لیے ماں تبق نہ کی دا بسم اللہ. مطبق جو ہے نا لوکل دمبے کا ہے مدینہ کے دمبے کا جو ہے نا اس کے اندر گوشت ہے. میں آپ ذرا آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیں کتنا ریچ ہے سارا جو ہے اس میں ثابت گوشت ڈرا ہوا ہے. واہ یہ جو ان کا ساتھ میں سوس بنا ہوا ہے طحینہ ٹائپ اس کے ساتھ ٹرائی کرتے ہیں. ویسے کبھی مایونیز کے ساتھ ٹرائی کریں مطبق بہت مزہ آئے گا. بسم اللہ یا سلام اس کے ساتھ جو ہے نا جوش کے اندر بھائی بڑی تیز ہے حماس ما انفع حبیبی تسلم تسلم مزہ آ گیا کھانے کا. ہم کھانا کھاتے ہیں آپ لوگ ویڈیو آگے دیکھیں. اچھا بھائی یہ جو بچا ہوا کھانا ہے نا یہ سارا ہم پارسل کرائیں گے میں گھر لے کے جاؤں گا انشاءاللہ. بھائی یہ جو ہے ماشاءاللہ خوبصورت سا جو ہے نا پارسل بن کے آ گیا یہ دیکھ رہے ہیں آپ حرکت کے قابل نہیں رہا شیخ صاحب ماشاءاللہ. بھائی کھانا کھا لیا یعطیک العافیہ ابو عدی اللہ یجزاک خیر و بصراحہ فرصہ سعیدہ اللہ یجزاک سعیدہ دائما حبیبی اللہ یسعدک. اچھا یہ جو ہے السلام روڈ کے اوپر ہے جو حرم کی طرف جا رہا ہے رنگ روڈ کے بعد اس کی جگہ ہے ابو سعید نام ہے اگر کسی نے اکثر پوچھتے رہتے ہیں تو آپ کو لوکیشن میں نے بتا دی. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اپنا اپنے بچوں کا خیال رکھیں لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں مزید ویڈیوز کے لیے. اللہ حافظ.